الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم پڑھو سلوات سائیں دی ذات تے اللہ ایسی سلوات پڑھو کہ زندگی دے گناہ معاف ہو جاون دعا ہے مالک تس تمام زی وقار دا اس عظیم دربار ٹرایا مالک قبول فرما آمین اربندے تے واجب ہے کیونکہ دعاواں دی قبولیت دی جائے مجلس حسین علیہ السلام نالے جتھے مجلس امام مظلوم ہووے اتھا بارہویں حجت دا تخت ہوندے اس دا تخت ہوندے جدا آدم دو گنتی عسکری تک معصوم ہستیاں انتظار کر رہی ہیں وہ تیرے میرے انتظار چوندے جو علی اللہ منگی میں باہر ماں عطا مالک جتنے مومن بیمار شفا عطا فرما جتنے مومن بے اولاد حیاتی الوارث عطا فرما بانیان دی صحیح و محنت منظور و مقبول فرما میرا اللہ فلسطین دے مسلماناں دی خود محافظت فرما ملک ایران نو ہر میدان چوں کامیاب و کامران فرما مذہب حقا دا بول بالا فرما ملت تشیع دی خود محافظت فرما وارث حقیقی امام زمان دا جل ظہور فرما ایسی سلوات پڑھو کہ دعاواں ہنے قبول ہو جاؤں بہت ہی اختصار دے نال حاضری ہے مالکاں دے عظیم مدح خان ممبر پاک تے موجود ہیں اللہ دی تقدیر دا نام حسین ابن علی تھوڑی تھوڑی زبان نو حرکت دی ہے اللہ دی تقدیر دا نام حسین ابن علی ہے جڑا ہودا جڑی فضیلت حسین دی ہے وہ کہیں دی نہیں جڑا عہدہ حسین کل ہے نہ آدم کل ہے نہ نوح کل ہے نہ ابراہیم کل ہے نہ اسماعیل کل ہے نہ اسحاق کل ہے نہ عیسیٰ کل ہے نہ موسیٰ کل ہے کون بولے دس شوال نو باغ دی سرزمین تے کون سر ہلاوے قائم آل محمد جان دین ستر آگ کے جا رہے ہیں بے آدم کل نہیں حسین کل ہے نوح کل نہیں حسین کل ہے ابراہیم کل نہیں حسین کل ہے اسحاق کل نہیں حسین کل ہے موسیٰ کل نہیں حسین کل ہے عیسیٰ کل نہیں حسین کل ہے ادریس کل نہیں حسین کل ہے سلیمان کل نہیں حسین کل ہے داؤد کل نہیں حسین کل ہے او کیڑا عہدہ حسین کل ہے ایوئی عہدہ حسین کل ہے جڑا حسین آیا بھی سجدے چ ہے اور گیا بھی سجدے چ ہے مہربانی فرماوے اللہ دی تقدیر دا نام حسین ابن علی بسم اللہ ترائے شعبان ہائی سیدہ دی حویلی ہائی جمعرات دلی ہائی مدینہ دا شہر ہائی رسول آسمان علیہ پاس منہ کرتے آکھے پالنے والا بھیج میرے حسین نو میں عالم ازل دا حسین ڈٹھا ہو جائے
ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਆਲਮ ਅਜ਼ਲ ਦਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਡਿੱਠਾ ਹੋਇਆ, ਆਲਮ ਬਸ਼ਰੀਅਤ ਚ ਭੇਜ ਵੇਖਾਂ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਕੀ ਹੈ, ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਤੇ ਕੀ ਹੈ, ਯਮਾ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਕੀ ਹੈ। ਹਿਜਾਬ ਇਲਾਹੀਏ ਚ ਲੜਜ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈਏ, ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਹੁਸੈਨ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ, ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੀ ਤੌਹੀਦ ਬਚਾਉਣੀ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਰਿਸਾਲਤ ਬਚਾਉਣੀ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਵਿਜੇਨਾ, ਪਾਲਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਰਤ, ਓਏ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹੀ ਸਾਬਰ ਬਾਈ, ਰਸੂਲ ਇਬਾਦਤ ਵਧਾਈਏ, ਜਬਰੀਲ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪਿਆ ਦਈ, ਇਬਾਦਤ ਘਟਾ, ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਵਰਾ ਮਾਨਦਿਨ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਆਦੇ ਇਬਾਦਤ ਘਟਾ, ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਵਰਾ ਮਾਨਦਿਨ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ, ਉਸ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਜ਼ੂਲ ਤੇ ਪਿਆ ਦੈ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ, ਜਬ ਤੱਕ ਤਵੀਲ ਸਜਦਾ ਦੇ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਮੰਗਸੇ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦੇਵਣਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ, ਤੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਚ ਆਏ ਤੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਹਰਕਤ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਵੱਜਣਾ ਹੀ ਇਬਾਦਤ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ। ਤਵਜੋ ਸ਼ਰਤ, ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਤ ਸਜਦੇ ਦੀ, ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਹਵੇਲੀ 'ਚ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ ਰੱਖੇ, ਤਵਜੋ, ਰਸੂਲ ਨੇ ਬਾਬਾ ਇਫਤਖਾਰ ਸ਼ਾਹ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ। ਉਹ ਸਜਦੇ ਦੀਆਂ ਦੋ ਕਿਸਮਾਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਸਜਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਰੂਹਾਨੀ ਬਾਤਨੀ ਸਜਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਸਜਦਾ ਬਈ ਥਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਹੋਈ, ਫੁਲਾਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਫੁਲਾਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਫੁਲਾਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਸਜਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ, ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ। ਅਤੇ ਬਾਤਨੀ ਸਜਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕਿਤੇ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਬਾਤਨੀ ਸਜਦਾ ਇੱਥੋਂ ਬਾਗ ਚੋਂ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਸਿੱਧਾ ਕੀ ਹੈ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਉਹ ਬੋਲੇ ਬਹਿ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਇੱਥੋਂ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ, ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਤੋਂ ਬੈਤੁਲ ਮਹਿਮੂਦ, ਸਤਵਾਂ ਅਸਮਾਨ, ਕਾਬਾ ਕੌਸੈਨ, ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ, ਲਹੋ ਕਲਮ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਜਦਾ ਵਹਿੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ, ਉੱਥਾਂ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੇਦਾ ਸਜਦੇ ਨੂੰ, ਅਗਰ ਉਸਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਸਜਦਾ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਲੇ ਹੀ ਨੇ ਕਿਆ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਸਨੂੰ ਸਜਦਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਿਆ, ਉੱਥਾਂ ਹੀ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਸਜਦਾ ਰੁਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਵਾਪਸ ਕੁਰਸੀ ਤੂੰ ਕਲਮ ਤੇ, ਕਲਮ ਤੂੰ ਲਹੋ ਤੇ, ਕਾਬਾ ਕੌਸੈਨ, ਸਤਵਾਂ ਅਸਮਾਨ, ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ, ਬੈਤੁਲ ਮਹਮੂਰ, ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਸਜਦਾ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਸਿੱਧਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ, ਸਜਦੇ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਬ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਬ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਇਬਨੇ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ, ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਾ ਤਵੱਜੋ ਬਾਈ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ। ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ, ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਡਿੱਠਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ, ਅਲੀ ਨੇ ਵੀ ਸਰ ਸਜਦੇ ਰੱਖਿਆ, ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਡਿੱਠਾ ਸੈਯਦਾ ਨੇ, ਸੈਯਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਦਾ ਨਵਾਸਾ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਖੂਨ ਮੇਰਾ ਖੀਰ ਏ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਉਹ ਬੋਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਸੈਯਦਾ ਨਬੀ ਸਰ ਜ਼ਾਹਿਰਨ 2 ਸਾਲ ਦੱਸਣ ਨੇ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ, ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਦਾ ਵੀ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ। ਕਿਤਨੀ ਹਸਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਚਾਰ ਹਸਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਜੁਮੇਰਾਤ ਦਾ ਨੀਂਹ ਆਈ, ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਆਈ, ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆਈ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ, ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ,
سید آدھا سر سیدے حسن محتباد میں بات آخ رہے ہیں جڑے دو ترہ بندے رہ گئے میں بلاونا چاہنا فضیلت حسین علیہ السلام بھئی جمعرات دنی ہائی سیدہ دی حویلی ہائی ترہ شوان ہائی مصطفیٰ دا سر سیدے جہائی مردزہ دا سر سیدے جہائی سیدہ دا سر سیدے جہائی حسن محتباد دا سر باغ آلے کہیا کہ حسین دا نزول ہویا کہیا کہ حسین جمعے کہیا کہ حسین پیدا ہوئے علم دے میرا ہاتھ دے میں تا فقط اتنا پڑھائے سار جھکے ہائن چار ہائن سار اٹھے ہائن پانچ ہائن سارے سارے ہاتھ جانا رہا ہے دری سار جھک اٹھے پانچ ہائن اے سجدے دی حالت ترائے گواہیاں دیتیاں سجدے دی حالت جو حسین علیہ السلام نے عام راوی نہیں سیدہ خود روایت کر رہے ہیں بس سجدے دی حالت میرے بیٹے حسین علیہ السلام نے ترائے گواہیاں دیتیاں اللہ دی توحید نانے دی رسالت باب علی دی ولایت دی سجدے دی حالت بسم اللہ جی میری سین نے حسین علیہ السلام نو چایا یہ ہے جہان اللہ ہے جس نو حدیث رسول یاد ہے حسین منی و انا من الحسین صاحب روز میرے نا بڑا بول دے اے ان ماں نے پتر نو چایا ہان اللہ آیا سامنے رسول کھڑے ہیں بی بی نے اے ان مت حسین نو ہتھا تے شبیر دا چہرہ ڈٹھا وط بابے دو ڈٹھا وط حسین دا چہرہ وط بابے دا چہرہ وے کے بی بی آسمان علی پاس سے مو کرتے ہی گل کی تھی بی بی آسمان علی پاس سے مو کرتے دی حمد ہے تجھ اللہ کی جس نے ایک بیٹی کی جھولی میں اس کے باپ کا بچپن دکھا دیا بلے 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 جڑا بول سکتا میرا نا بول حمد ہے تجھ اللہ کی جس نے ایک بیٹی کی جھولی میں اس کے باپ کا بچپن سیدہ دی حویلی ہے چا رسول اللہ دے نامی نامی نال مسلح ہائی جتا رسول دا سار سیدے چہوندہ ہائی تے حسین نانے دی پوچھتے اے تا مسجد نبوی ہے چا رسول دا سار سیدے چہائی تے حسین نانے دی ترائے کنیزہ میری سین دے ارد گرد ہیں ترائے کنیزہ جو اچانک دروازے تے دستک ہوئی ہے توجہ بھئی میرے علیہ پاسے اچانک دروازے تے دستک ہوئی حبش تی ملکہ چاچا دروازے تے گئے بھی فرمائے کونو چاچا باہروں آواز ہے نا میرا لو بہورے شواق برا باہروں آواز ہے نا میرا لو بہورے جنت چوائیاں اللہ بھیجیے تے حسین دی کنیز بن گئی تیری مردی تجھے میں سنما حسین دی راضی بھئی نا میرا لو بہورے جنت چوائیاں اللہ بھیجے ہے حسین دی کنیز بن ابھی بھی میرا تعرف حبش دی ملکہ مسکرا کے آدھیے میرا تعرف اسا قدس آؤ ابھی فرمائے نا میرا فضہ ہے ہاں میں حسین دی کنیز لیکن تیرا میرا فرق ہے تو آئیے میں بلائی گئی ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ صدقے جاوہ جڑے بول صدقے جاوہ نا تو آئیے بسم اللہ زندگی دراز ہے تو آئیے میں ایتن نانین دی پشت حسین علیہ السلام مسجد نبوی رسول دا سار سیدے چہائی حسین اممہ دا سلام کر کے نانین دی پشتی آن بیٹھے والد صاحب دا جملہ یاد آگیا ہے میں ستر آگ چھوڑا مالک انہیں مزید درجات بلند فرمائے تو معصومی اندسائے تلے ہوئے وہ پڑھ دے ہوں دے ہیں صحابی اندے سر سجدے چہن رسول دا سر سجدے چہائی جس دے ہاتھ تے حسین دا پیر آیا اوہ سلمان بڑھے جس دی گردن تے حسین دا پیر آئے اوہ کمبر بڑھے ہیں نانے دی پوچھتے آن دے پھر علی حضر شاہ جی بندے آکھیا بھئی رسول سر سجدے سے نہیں چاہیا اب دھی دا پوتر سمجھ کے بھئی حسین بچہ ہی تو رسول نے دھی دا پوتر سمجھ کے سر سجدے سے نہیں چاہیا بھئی حسین بال ہی رسول نے دھی دا پوتر سمجھ کے سر سجدے سے
نہیں چاہیا، نعوذ باللہ، مسلمان غور کر کیا اللہ بھی بچہ ہے جڑا آخریا سجدہ ودھا، جڑا بول سکتے ہو بھائی، جڑا بول سکتے ہو تو بولو نا میرے نال، کیا رحمان بھی ہو سکتا جب تک میریاں مرضیاں رضاواں دا مالک بیٹھا ہے تو سر نہیں چاونا، جب تک اے بیٹھا ہے، ہائے ہائے ہائے، رسول ایک دفعہ کا سبحان ربی العالی و بحمد، سات دفعہ رسول کا سبحان ربی العالی، ستر دفعہ رسول اللہ نے تسبیح پڑھیے، حسین نام نے دی پوچھتے جلے جبریل ڈٹھا ہے نا، بسم اللہ قبلہ، جبریل علیہ السلام نے ڈٹھا ہے بے حسین دا اتنا مکان، آخری بات ختم میرا بیان، مالکان دیزتان لے مدا خان اور بھی آگے، جلے جبریل ڈٹھا ہے نا حسین علیہ السلام دا اتنا مقام، پالنے والا جس جنت دا مالک حسین میں ویکھنا چاہنا، اللہ دی آواز نے مدت مانگ 80,000 سال پرواز، پالنے والا اگے تھوڑی ہے، رحمان دی آواز دی اگے پرواز فقط یوسف دے کھو تک ہے، 16,000 پر پہلے ان، 16,000 بعد اچ، 32,000 پر، 80,000 سال پرواز، 75,000 سال لگاتار جبریل علیہ السلام نے پرواز کی تھی، تھک کے جنت دی دیوار نال بہ گیا ہے، لوگ حور دی نگاہ پہ یہ بھائی جبریل خیر تو ہے، جبریل دی آواز پہ یہ اللہ کو مدت منگیے، حسین دی جنت میں کھڑی ہے، 75,000 سال لگاتار پرواز کی تھی، شاید حسین دی جنت مک گئی ہے، لوگ حور مسکرا کے دیے بھائی جبریل تو شبیر دی گل کرے نا، اجڑ تو اوندا ہی ویڑھا نہیں موقع جڑی حسین نو چاہ کے کھڑا دی رہی ہے، رول گئیاں علی دیاں دھیاں، بھائی گل تے اک وین بھائیاں دے حوالے دی، انج کہے نبی دے پتر نہیں رلے جویں علی دیاں دھیاں رلی، تیرے دل وچ درد ہائی تو گھر چھوڑے آرام چھوڑے، یہ 36 شہراں چوں جڑی بن چادر لنگ گئی آئی، کہندی بھین آئی، ایک کہندی دھی آئی، بھین ہائیا حسین دی، دھی ہائیا علی دی، تو ہائے نہ کیتی باغ والے تو جان شام دی ملکہ جانے، جڑی ہر موڑ تے خطبے دا لہجہ تبدیل کر کے آ دیا، ردا دے وہ بھر جائیاں نال، صدقے جاواں جی، صدقے جاواں، نہ کدائی کھانے دا سوال کیتا سا، نہ کدائی پانی منگا سا، ہر چوک تے خطبے دا لہجہ تبدیل کر کے چادر دے وہ، میں سچی ماں دی سچی، کہے برکہ دیتا ہے جنہیں اس لیے ہے نہیں کیتی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا لیا میری سائن نو، چاچا برکہ نہیں دیتا، برکہ انا دیتا ہے جنہیں مباہلے چھ بڑی سائن دا حیاء کیتا، غیر مسلم حیاتیوں نے برکے ہاں نال لا کے بازار لوگا کل پوچھ دے ان کی دے حسین دا سجاد ڈٹھا ہی نہیں، صدقے جاواں جلے امام علیہ السلام اپنا نام سنے رہا، ہائے کرے جوانو جلے امام علیہ السلام اپنا نام سنے رہا، موسی صاحب اس ویلے سجاد دی رت ود ونجے ہا، رو کے آکھے پادری پرا نہ ون، اورا بیراواں مویا سجاد میں آ، اگر توں سجاد ہے، سد کے جاواں چاچا توں سجاد ہے تے آئے برکے نہیں جڑی آئے تیرے نال لٹیوں یا بیبیاں نا، اے انہاں نوں برکے پوا، امام دی رت ود ونجے آ، رو کے آکھیا میں منگے تے نہیں، تو نے کہے آکھا جو من برکہ دی ضرورت ہے، غیر مسلم نزاکت ویر رو کے آکھا نا تین کے ڈسا مجڑی رات گزر گئی ہے، میں گھر ستویا ہے، میں ڈٹھا ہے مریم دے وال کھلے ہویا، عیسیٰ دے امامے دے پیج گالے جہائیں تے میرا عیسیٰ نبی میرا مونڈا ہلا کیا دے تے نیدرا یادیں تیرے بزار اچ مباہلے علی زہرہ دیا دیا، مرحبا مرحبا مرحبا، صدقے جاواں جی، اللہ راضی ہونے ماں حسین گڑھ ویڑے آباد، صدقے جاواں ماں شبیر دی راضی، کوئی او جی گلی نائی شام دی جتھا علی دیاں دھیاں نگیاں ہوویں،
ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗਲੀ ਨਾ ਆਈ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਚੌਕ ਨਾ ਆਈ ਜਿੱਥਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਨੋਹਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਕਿਤਨਾ ਅਜਰ ਰਿਸਾਲਤ ਦਿੱਤਾ ਨੇ, ਕਿਤਨਾ ਅਜਰ ਰਿਸਾਲਤ ਦਿੱਤਾ ਨੇ। ਜਿਸ ਚੌਕ ਜਿਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਨੋਹਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ, ਤੇ ਕੋਈ ਅਗਰ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕੋਈ ਬਹਿਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸਾਬਰ ਬਰਾ ਉਸ ਡਿੱਠਾ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਖੂਨ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣ ਤੇ ਆ ਦੇਣ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ, ਇਹ ਜਾਨਵਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਖੂਨ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੰਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਲਹੂ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਬਾਗੀ ਦੀਆਂ ਬਹਿਣਾ। ਸਦਕਾ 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 ਇਤਨਾ ਮਾਰਿਆ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ, ਤੇ ਹਰ ਬੀਬੀ ਦਾ ਇੱਕੋ ਵਹਿਣ। ਗਾਜ਼ੀ ਮਾਣ ਮੁੱਕ ਗਏ ਅੱਬਾ ਸਾਡੇ, ਕਿਆ ਤਰਤੀਬ ਹੈ ਸਾਂਗਾਂ ਦੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਂਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਦੀ, ਪਿੱਛੇ ਸਾਂਗ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਯੂਸਫ ਦੀ, ਪਿੱਛੋਂ ਸਾਂਗ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਦੀ, ਪਿੱਛੋਂ ਸਾਂਗ ਹਬੀਬ ਇਬਨ ਮਜ਼ਾਹਿਰ ਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਨੌਕਰ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਅਲਮ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਚੁੰਮਦਾ ਹੈ, ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਪਕੈਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਤੇ, ਵਾਜਿਬ ਸਤਰ ਤੇ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੇ, ਇਹਨਾਂ ਚਾਰ ਸਾਂਗਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਇਹ ਘੋੜਾ ਆ ਜਾਂਦੀ ਗਰਦਨ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਸਾਰਾ, ਇਹ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਸਾਰਾ ਲਾ ਘੋੜਾ ਬੀਵੀਆਂ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਚਾਚੇ ਦੇ ਸਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਖਾ ਗਈ ਏ, ਤੇਰੇ ਲਾਹਣ ਦੀ ਦੇਰ ਆਈ, ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਦੌਰ ਲਾਲ, ਚਾਚਾ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਇਹਨਾਂ ਬੜਾ ਮਾਰਿਆ, ਚਾਚਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆ ਮਰਹਬਾ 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 ਅਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣਾ ਯਾਰ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਜੀ ਮਾਂ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ। ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਥਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਵਹਿਣ ਕਰ ਰਹੇ, ਥਾਈ ਵਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮਿੰਬਰ, ਸਾਹਿਦਾ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮਿੰਬਰ ਕਰੀਏ, ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪਰਵਾਜ਼ਾਂ ਚਾਚਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੌੜ ਦੌੜ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਿਆ, ਤੇ ਲੋਕ ਪੰਜ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਪਿਓਾਂ ਦੇ ਦਾਮਨ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦੇ ਆ, ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਆਦੇ ਕਰਬਲਾ ਸਬਾਗੀ ਕੁੱਠਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਾਗੀ ਇੰਜ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਧੜ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਇਕੱਲਾ ਸਰ ਰਹੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕੇ ਨੇਜ਼ਾ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੁਸੈਨ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ ਸ਼ਬੀ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਸ਼ਬੀਰ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਅਲਹਿਲਾਨ ਦਾ ਮੇਲ ਮਹਲ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲ੍ਹੇ, ਸਾਬਰ ਬਿਰਾ ਸਤਾਰਾਂ ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਬਹਿਰ ਨਿਕਲੀਆਂ, ਉਤਬਾ ਨਾਮੀ ਕਨੀਜ਼ ਏ, ਜਿਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣ ਜੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਏ ਕੋਈ ਕਾਰੀ ਏ ਕੁਰਾਨ ਵਧਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਸਕੇ ਪਤਾ ਕਰੀਏ ਕੌਣ ਕਾਰੀਏ, ਜਿਹੜਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸਹਿਦਾ ਤੋਂ ਮੰਜ਼ਲ ਵਧਾਈ ਵਧਾ, ਰਸ਼ ਹਟਾ ਕੇ ਸਾਂਗ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈਏ, ਡਿੱਠਸ ਧੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲਾ ਸਰ, ਸਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਸੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਸਾਂਗ ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਆ ਦੀਏ, ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਵਧਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਨਸਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਵਤਨ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤੇ ਸਦਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ, ਸ਼ਬੀਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਸਾਂਗ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦੀਏ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆ, ਦਸਾ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ, ਸਿਪਾਹੀ ਮੈਂ ਪਾਸੇ ਖੜਾ ਹੋ ਸਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਸ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਕਿਉਂ ਖੈਰ ਕਹੇ ਹੋ ਸਕੇ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਗਿਣਦੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ, ਇਹ ਬੋਲਾ ਹੀ ਫਕਤ ਦੋ ਮੌਕਿਆਂ ਤੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਦਸਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾ ਤੇ ਬੋਲਿਆ, ਸਿਪਾਹੀ ਮੈਂ ਪਾਸੇ ਉਹ ਕਰ ਦਿਆ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਇਹ ਉਸਲੇ ਬੋਲੇ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਿਮਰੇ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਹੈ, ਦੋਈ ਵਾਰੀ ਉਸਲੇ ਬੋਲੇ ਜਿਹਨੇ ਭੇੜਾ ਦੀਆਂ ਪੜ ਕੁਰਾਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਰਹਬਾ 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 ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼, ਪੜ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਪੜ ਕੁਰਾਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆ ਗਏ, ਦੌੜੀਆਂ ਮਲਕਾ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਪਲੰਗ ਤੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਮਲਕਾ ਸ਼ਾਮ, ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਡੈ ਪਈਆਂ ਸਤਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸਤਾਰਾਂ ਕਨੀਜ਼ਾਂ, ਮਲਕਾ ਸ਼ਾਮ ਪਲੰਗ ਤੋਂ ਉੱਠੀਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਮਾਰਾ ਮੈਂ ਮਲਕਾ ਸ਼ਾਮ ਆ ਮੈਂ ਬਦਲਾ ਗਿਣਦੀ ਹਾਂ, ਉਤ ਬਾਗਾ ਮਾਤੇ ਆਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਗਿਣਸੇ ਹਾਏ ਕਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਬਦਲਾ ਗਿਣਸੇ, ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਰੁਆਇਆ ਉਹ ਆਪ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਰਤ ਬਦਾ ਰੋਂਦਾ, ਇਹਦਾ ਨੇਤਾ ਦੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨੇਤਾ ਦੀ ਆਵੇ, ਜੋ ਮੇਰਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਹੁਸੈਨ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹ ਸੀ ਤੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ, ਲੇਕਿਨ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਸਨਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕਾਰੀ ਵੇਖਾਈਆਂ ਇਹਦਾ ਮੁਸੱਲਾ ਨਹੀਂ,
مسنت نہیں نیزے دی چونجے ہندا اس دا دھڑ کوئی نہیں کلا سارے جڑا نوکے نیزہ تے قرآن پڑھ رہے ہیں اے ستر دے سیسی جو مجلس سید کی تھا بیٹھے ہیں میں نے علامہ عباس دی قسم ہے اس ویلے آدھی ہندا تے نے کہے دساواں کلے ساری نہیں بیویاں ہی کہے دیں بچے بھی کہے دیں ہندا جڑی ہر مکان دی چھاتے اور چڑی ہوئی ہے ہر دی جھولی جی پتھر نہیں کہیں دی جھولی جی کھجورا ہیں تے بچے ہیں دے چہرے ہیں تو ملوم ہوند ہے بھوکے دتر سے ہندا عورتاں سٹین دی ہیں تو بچے چیسن خاصن بھوک بیاز خطا اتنا ہے اتنے عزت ماب او بیویاں تے بچے ہیں ہندا عورتاں سٹین دی ہیں بچے کھجورا چیندے ہیں کھاندے نہیں اور اپنی بڑی سائن تو دے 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 دھیل تو رو رو کیا دی اصدقہ تو علینا حرام اسا اہل بیت رسول کے صدقہ حرام ہے ہندا کھاندے نہیں مرحبا مرحبا جی چاچا صدقے جاؤ الحمدللہ ماں حسین دیر جلدی جاؤ یزید نو آکھ ملک شام پہ جاتی میں قیدیاں نو ملنا ہے اے گلے جڑی کھا گئی ہے نزاکت برا شیعہ اور اہل سنت ماما دھیاں بھیڑا کنا اللہ کے ماتم وین ودے کریں دے اے گل کھا گئی ہے کنیز آئیے دربار چ ملک شام پہ یادی ہے میں کہہ دیاں نو ملنا ہے ایک امین تخت اٹھے سج کبھی ڈیک کیا دے جا اپنی ملکہ نو آ کل آوے آج رش بہو ہے صدقے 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 اے جڑی مدینے جھاڑو دے دی آئی انہیں واسطے پردے دے انتظام آئی جنی ماد جنازہ صابر برادرات لچبے آئی انہیں کھلے والن پنجی کنیزاں کو نال لا کے ملکہ شام زندان علی پاس سے ٹوری مٹی تا بیٹھیاں علی دیا نوہاں تے دھیا ہر بی بی دا سر زخمی آئی ہر بی بی دی کانڈ زخمی ہے اے پیشانی دے بل اے ان دیوارہ نال متھے ہانے علی دیا نوہا تے دھیاں زندان شام اج کوئی چار سالان دی بھی کہتے ہیں ہائی اس دے بھی وال سفید آل ہائے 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 پہلا قدم ملک شام رکھے زندان اج اے مٹی تے بیٹھی ہائے کرے اے بھائی مٹی تے بیٹھی آئی علی دی دھی کنیز کرسی رکھیے ملکہ کرسی تے فضا کرسی تے بہ کے اس فضا نو مخاطب ہوئیے حبشتی ملکہ نو مخاطب ہوئیے قیدن بی بی یہ دسا سکتی جو تو پورے کافلے دی سالار بی بی کون ہے منہ تلی گل نہیں ہر بندے اپنی عاقبت بستے رونے اپنی نجات بستے رونے حبشتی ملکہ رو پئیے رو کیا دیئے ہندہ جڑی او بی بی بیٹھی ہے نا چٹے والا لی جاندی جھولی چار سالہ میں بچی ہے اے میرے کافل دی سردار علی دی دھی دو مخاطب ہوئی ہے کہہ دین کہہ دین ہائے کرے ہے کہہ دین اے کنیز پہ یادی سردار نو کہہ دین سر چاہنا آلیہ سر چاہ اے انج بلا تشبیح اے انج ہندہ متھے تے ہاتھ رکھ کہہ دین میرا سلام بی بی آدھے ہندہ و سلام ولا ہندہ نو دفع سلام ولا حق المارتے آدھے قیدے سلام آوازتے سکھ دیئے بی بی آدھے نانا میں ہو مستورا جہتے اللہ دے ملائک سلام ولا ہندہ تیرے سلام آدھے لوڑ نہیں ہے جڑی تیرے ہاتھ مندری ہے کرسی تو ٹھیکڑی اکل مار دیا دیا کہہ دیں میں ملکہ اگر پسند آئی لہا دیا بی بی آدھے مندری نہ لہا ادلال میرے بھی آدھی ہوں گے لائے بی بی آدھے ہوں گے رکھو لیں دے میں بزار آئی میں لیوا واہ بھائی واہ روڑا دو دوائن کر کے روڑا یہ روڑا جانیاں کہہ دیں بی بی اللہ دیزا لواز نہیں گلان تیرے نال دو کرنی ہے ہکے گلد جواب دے تیرا وطن کیڑا ہے بی بی آدھے بسم اللہ الرحمن الرحیم وطن مدینہ مدینہ دنام آیا ہے کنید نواد یہ کرسی چاہ اے مدینہ دیئے میری آلیہ مدینہ دیئے
ਮਾਈ ਜੇਵਰ ਲਵੇ ਵਤਨ ਤੇ ਵਾਲ ਜਾਵੇ। ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਨਥਕਣ ਵਾਲੀ ਕੌਮ ਆ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਤ ਆਲੀਆ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮਲਕ ਸ਼ਾਮ ਅਸਦ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੁਰਸੀ ਦਬਾਏ ਮਿੱਟੀ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਜਾਣਾ ਅਕਲ ਮਾਰ ਦੇ ਆਦੀ ਕਹਿ ਦੇਣ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਨਸਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਘਰ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਮਹੱਲੇ ਬਣਵਾ ਸ਼ਮਿੰਦਾ ਵੱਡੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਜਦਾਂ ਰੋਜ਼ ਰਸੂਲ ਦੀ ਛਾਂ ਠਰਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਹਵੇਲੀ ਹੈ ਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਆਦੀ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਛਾਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਸਾ ਤੋਏ ਜ਼ੇਵਰ ਕਿਉਂ ਪਰ ਤੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕਿਉਂ ਆਈ ਹੈ ਨਿਰਵਾਰ ਕਿਉਂ ਨਿਭਾਏ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ ਆਲੀਆ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈਆਂ ਦੇ ਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਦਾਨ ਮਾਰੇ ਸ਼ਾਮੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣ ਬਣਾਏ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈਆਂ ਦੀ ਅਗਰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਭਰਾ ਭਦਰੀਏ ਮਰੀਵਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੈਦ ਹੋਵਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਦੀਨੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਲੱਗੀ ਗਈ ਹੋਇਆ ਸਖੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਈ ਤੈਨੂੰ ਕੈਦ ਨਾ ਹੋਵਣ ਦਿਆ ਪਾਗਲ ਆ ਜਲੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਆਲੀਆ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਹੈ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਬਹੁ ਵੱਡੀ ਪਰਦਾਰ ਹੈ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਆਈ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਹਈ ਸਹਿਲਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਹਿੰਦਾ ਸੁਣਿਆਣ ਉਹ ਮੈਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਅਕਲ ਮਾਰ ਤਿਆਦੀਏ ਕਹਿਦੇ ਬੀਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਮੰਨਾ ਤੋਂ ਆਲੀਆ ਹੈ ਮੈਂ 5 ਸਾਲ ਆਲੀਆ ਕੋਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੀ ਬੈਠੀ ਹਾਂ ਕੋਲੂ ਮੇਰੇ ਸੈਣ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਰਹਾਲ ਤੋਂ ਪਰਵਾਦ ਕਰੇਂਦਾ ਸੈਣ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਚੱਕਰ ਡੇਂਦਾ ਕੁਰਾਨ ਖੇਲਾਂ ਦੀਆਂ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲੜੈਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇਖ